मौलूद मुक़द्दस हयात अक़दस और फ़ाते अजल खुदाम यसू अल मसीह के नाम में आपकी सलामती हो। आप जो सवालात भेजते हैं वो एक तरह से मिक्स बैग है। इसमें चंद सवालात ऐसे होते हैं कि जिनका जवाब शायद हाँ या ना में दिया जा सकता है, या फिर आप कहेंगे कि बहुत ही मुख्तसर उनका जवाब है। और ऐसे सवालात के मैं जवाब अभी नहीं दे रहा हूँ, वो इकट्ठे ही किसी एक वीडियो में जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं उनके मैं आंसर करूँगा। लेकिन चंद सवालात आपके जो होते हैं वो काफ़ी मुश्किल हैं, और ये खुशी की बात है कि आप ऐसे सवालात भेजते हैं जो वाक़तन आसान नहीं है, उनका जवाब आसान नहीं, उन्हें समझना आसान नहीं है। आज का जो सवाल है वो भी ऐसा ही है, और ये कदरे मुश्किल सवाल है। आज का सवाल मुक़द्दस लूका की अंजील उसका 22वां बाब और उसकी 36वीं आयत से है, लेकिन हम 35 से 38 आयत तक इसे पढ़ लेते हैं ताकि बेहतर तौर पर हम इस सूरत हाल को समझ सकें कि जिसमें ये सवाल उठाया गया है। खुदा के कलाम में ये लिखा है, फिर उसने उनसे कहा, जब मैंने तुम्हें बटुए और झोली और जूती बगैर भेजा था, क्या तुम किसी चीज़ के मोहताज रहे थे? उन्होंने कहा, किसी चीज़ के नहीं। उसने उनसे कहा, मगर अब जिसके पास बटुआ हो वो उसे ले ले, और इसी तरह झोली भी, और जिसके पास ना हो वो अपनी पोशाक बेचकर तलवार खरीदे, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि ये जो लिखा है कि वो बदकारों में गिना गया, उसके हक में पूरा होना ज़रूर है, इसलिए कि जो कुछ मुझसे निस्बत रखता है वो पूरा होना है। उन्होंने कहा, ऐ खुदावंद, देख यहाँ 2 तलवारें हैं। उसने उनसे कहा, बहुत हैं। अब इस हवाले में से जो सवाल पूछा गया है वो ये है कि जब यसु मसीह कहते हैं कि अपने कुर्ते बेचकर तलवारें खरीदो, तो इससे क्या मुराद है? क्या यहाँ पर यसु मसीह अपने शागिर्दों से मुसल्ला मुज़ाहमत करने का कह रहे हैं? अब जैसे मैंने कहा कि इसकी प्लेन रीडिंग से तो ऐसा ही लगता है, लेकिन जब इस तरह की कोई मुश्किल आयत हो तो इसका बेहतरीन तरीका वही होता है जो हमेशा हम अपनाते हैं कि हम सायाको सबाक की रोशनी में देखते हैं, और अगर फिर भी पूरी बात वाज़ेह ना हो तो दूसरा एक जो मेथड अपनाया जाता है वो ये है कि आप इस मौजू पर जो ओवरऑल टीचिंग होती है बाइबल मुक़द्दस की, आप उसको लेते हैं और उसकी रोशनी में से समझने की कोशिश करते हैं। तो हम भी यहाँ पर दोनों ही चीज़ें करेंगे। तो यहाँ पर जो कॉन्टेक्स्ट हमें बताया गया है कि वो यसु मसीह की गिरफ्तारी का है, कि यसु मसीह अब गिरफ्तार होंगे और फिर उन्हें मसलूब कर दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले कि ये सब कुछ हो तो यसु मसीह अपने शागिर्दों के साथ आखिरी फसा खाते हैं, और अब इसी पेराए में ये सारी बात हो रही है। और बात करते हुए यसु मसीह पूछते हैं कि पहले भी मैंने तुम्हें भेजा था, जो गालबन यसु मसीह का इशारा लूका 9 बाब की तरफ है, या फिर अगर हम मत्ती 10 बाब है कि जब यसु मसीह ने अपने शागिर्दों को भेजा कि वो मुख्तलिफ शहरों में जाएं और वहाँ खुदा की बादशाही की मुनादी करें। तो यसु मसीह उस वाक़े का हवाला देते हुए यहाँ पर शागिर्दों से पूछते हैं कि जब पहले मैंने तुम्हें भेजा और मैंने तुमसे कहा था कि तुमने अपने साथ ना बटुआ लेना है ना झोली लेनी है, यानी कि किसी तरह का सामान लेकर नहीं जाना है, बल्कि जहाँ भी तुम जाओगे वहाँ पर लोग तुम्हें कबूल करेंगे और वहाँ पर तुम्हें इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होगी। तो क्या वहाँ पर कोई कमी महसूस हुई? तो शागिर्दों ने कहा, वाक़ईतन हमें कोई कमी महसूस नहीं हुई। लेकिन यसु मसीह कहते हैं कि अब तुमने बटुआ भी लेना है, साथ में साजो सामान, अपनी जो झोली है यानी थैला जो है आपने वो भी लेना है। और फिर हैरानकुन तौर पर वो कहते हैं कि अगर किसी के पास तलवार नहीं है तो चाहे उसे अपने कपड़े बेच कर लेना पड़े तो वो अपने कपड़े बेच कर वो तलवार ले। और उसका सबब यसु मसीह बताते हैं कि अब मैं जब पकड़वाया जाऊंगा तो उसके बाद सूरत हाल पहले वाली नहीं होगी, क्योंकि पहले तो लोगों ने तुम्हें कबूल किया लेकिन अब तुम्हें कबूल नहीं करेंगे। उसके बरअक्स तुम्हें पकड़वाएंगे और तुम्हें सताएंगे, और फिर हर तरह का तुम्हारे खिलाफ प्रोपेगेंडा भी किया जाएगा, और तुम्हारे लिए हर तरह के रास्ते बंद हो जाएंगे, जिसमें खाना पीना भी है और दीगर मामला भी है, जो दरअसल हम अमाल की किताबें भी देखते हैं और मुकाशवा की किताबें भी हमें इस तरह के हालात का सामना नजर आता है कि कलीसिया इन हालात से गुजरती है। अब यहाँ पर बाकी बातें तो हमें कोई ऐसी मुश्किल मालूम नहीं होती हैं कि यसु मसीह तैयार होने के लिए कहते हैं कि अब तुमने तैयारी के साथ जाना है, लेकिन तलवारों वाली बात हमें समझ नहीं आती है। अब इस आयत को समझना इसलिए ज़रूरी है कि बाज़ मसीही इस आयत का सहारा लेकर अपने लोगों को मुसल्ला जदोजहद या मुसल्ला मुज़ाहमत की तरफ उभारते हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये बात वाक़ईतन ऐसा ही है? अब हमने सियाको सबाक तो देख लिया है, लेकिन अब इस आयत का जायज़ा यसु मसीह की जो ओवरऑल तालीमात है उसकी रोशनी में लेते हैं।
اب ایک بات تو بہت واضح ہے کہ یسوع مسیح ہمیشہ عدم تشدد کے حامی رہے۔ متی کی انجیل میں جب پہلا خطبہ ہی ہم دیکھتے ہیں جس کو پہاڑی واز کہتے ہیں، تو وہیں پر یسوع مسیح اس بات کو واضح کر دیتے ہیں کہ اگر کوئی تیرے داہنے گال پر تمانچہ مارے تو بایاں گال بھی اس کی طرف پھیر دے۔ اور اس کے بعد جب یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو مختلف شہروں میں بھیجتے ہیں کہ جا کر منادی کریں، تو وہاں بھی کہتے ہیں کہ تم نے سانپوں کی مانند ہوشیار مگر کبوتر کی مانند بھولے بننا ہے۔ وہاں پر بھی یسوع مسیح ایک طرف تو کہتے ہیں کہ ضرور ہے کہ تم خطرات سے آگاہ ہو، جس طرح کے سانپ بہت چوکنا ہوتا ہے، اس کو دور سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی خطرہ ہے، تو تم نے بھی خطرے سے خبردار رہنا ہے، لیکن تم نے کسی کو ضرر نہیں پہنچانی ہے۔ اور پھر اسی حوالے کو اگر دیکھیں تو یہاں پر بھی یہی تاثر ہمیں ملتا ہے کہ ایک طرف تو یسوع مسیح اپنے ان رسولوں سے کہہ رہے ہیں جن کی تعداد 12 ہے کہ ہر شخص اپنی پوشاک بیچ کر تلوار خرید لے، اور اس کے بعد جب 38ویں آیت ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر پطرس کہتا ہے کہ ہمارے پاس 2 تلواریں ہیں، اور یسوع مسیح کہتے ہیں کہ یہی کافی ہے۔ اب یہ عجیب بات ہے، چونکہ رسول تو یہاں پر 12 ہیں اور تلواریں صرف ان کے پاس 2 ہی ہیں، تو کس طرح سے یہ کافی ہو سکتی ہیں؟ چونکہ یسوع مسیح کو اس بات کا بہتر معلوم ہے کہ ابھی پوری فوج آئے گی انہیں پکڑنے کے لیے، تو 2 تلواروں سے اب کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں؟ اور یہ بات اور بھی دلچسپ ہو جاتی ہے، چونکہ جب اسی حوالے کو آپ آگے پڑھتے ہیں، یعنی لوکا 22 باب، یعنی یہی والا باب، اور اس کی 51 آیت پڑھتے ہیں، تو وہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب خداوند یسوع کو پکڑنے کے لیے سردار کاہن کے سپاہی پہنچتے ہیں، تو یسوع کے شاگردوں میں سے ایک تلوار نکالتا ہے اور سردار کاہن کے نوکر کا کان اڑا دیتا ہے۔ تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ بس بہت ہو گیا، اسی پر کفایت کرو۔ اب سوچئے کہ اگر اوپر یسوع مسیح کا مطلب یہ تھا کہ تم اپنی پوشاک بیچ کر تلوار خریدو، تو یسوع مسیح یہاں پر اپنے اس شاگرد کو تلوار چلانے سے روکتے کیوں ہیں؟ اس کا سیدھا جواب ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یسوع مسیح نے جب یہ بات کہی تھی تو یہ یسوع مسیح محاورتاً کہہ رہے ہیں، یہ تشبیہاً کہہ رہے ہیں، یہ ایک سمبولک بات ہے، نہ کہ یسوع مسیح لفظی طور پر کہہ رہے ہیں۔ تو اسی لیے جب شاگردوں نے کہا کہ ہمارے پاس 2 تلواریں ہیں، تو یسوع نے کہا کافی ہیں، تو اکثر سکولرز کا کہنا ہے کہ یسوع مسیح تلواروں کی بات نہیں کر رہے کہ یہ کافی ہیں، بلکہ یسوع مسیح یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی باتیں بہت ہو گئی ہیں، یہ سارا کچھ جو پہلے ہوتا رہا ہے، مسلح جدوجہد، مسلح مزاحمت، اب یہ بہت ہو گئی ہے، اب مزید اس کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یوں دراصل یسوع مسیح کے الفاظ میں ایک تنبیہ موجود ہے، اسی طرح سے جیسے پہلے بھی یسوع مسیح نے کئی باتیں کہیں اور شاگرد ان باتوں کو لفظی طور پر سمجھتے تھے اور یسوع مسیح اس بات سے ہمیشہ خفا ہوتے تھے، تو ایسی ہی صورتحال ہمیں یہاں پر بھی نظر آتی ہے۔ اور اس بات کا مزید ثبوت ہمیں یوحنا 18 باب اس کی 36 آیت میں ملتا ہے۔ یہ وہ واقعہ ہے کہ جب یسوع مسیح کو گرفتار کر کے پلاطس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے اور وہ اس سے پوچھتا ہے کہ کیا تو بادشاہ ہے؟ تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں بادشاہ تو ہوں، لیکن میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں ہے، اس دنیا کی طرح کی بادشاہی نہیں ہے، چونکہ اگر میری کوئی ایسی بادشاہی ہوتی تو میرے جو خادم ہیں، میرے جو شاگرد ہیں، وہ لڑتے، لیکن وہ ایسا نہیں کر رہے ہیں، چونکہ میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں ہے، دنیاوی لوگوں کی طرح کی بادشاہی نہیں ہے۔ تو اس طرح سے بائبل کے جو سارے ہی مفسرین ہیں، بڑے بڑے نام ہیں، جن میں آپ ڈی اے کارسن کا نام لے سکتے ہیں، اور یہاں پر میں خاص طور پر آر.ٹی. فرانس کا نام لینا چاہتا ہوں، جو کہ اناجیل کے بڑے ماہر سمجھے جاتے ہیں، اور وہ ساری بات کو سم اپ کر کے کہتے ہیں کہ اسکالرز کی جو ایک بہت ہی نمایاں تعداد ہے وہ اسی بات کی حامی ہے کہ یسوع مسیح یہاں تر محاورتاً سمبولیکلی یہ بات کہتے ہیں، اور ہمیں اسے لٹرلی نہیں لینا چاہیے۔ یہی سبب ہے کہ کلیسیا پر ہمیشہ سے ظلم ہوتا آیا، تو کلیسیا نے نہ تو سلطنت روما کے خلاف تلوار اٹھائی، اور نہ ہی آپ آج کسی جگہ پر ایسا دیکھیں گے کہ مسیحی کوئی مسلح جدوجہد کر رہے ہوں اپنی آزادی کے لیے یا ظلم کے خلاف۔ ہاں، مسیحی مقدمات لڑتے ہیں، لیکن وہ جا کر جو ملک کے قوانین ہوتے ہیں، جو اس دنیا کے قوانین ہیں جہاں پر عدالتیں ہیں، وہاں پر وہ جاتے ہیں، لیکن وہ تلواریں نہیں اٹھاتے ہیں۔ تو یسوع مسیح نے جب یہ بات کہی کہ تلواریں خرید لو، تو یہ سمبولک تھا۔ یسوع مسیح کا کہنا تھا کہ اب صورتحال وہ پیدا ہو گئی ہے کہ جہاں پر نہ تو تمہارے لیے کاروبار کرنا آسان ہوگا، نہ تمہیں کھانے پینے کے لیے چیزیں میسر ہوں گی، تو اس طرح سے تم نے ہوشیار
ہوشیار رہنا ہے کہ جیسے یہ کوئی جنگ کا ماحول ہو کہ جب لوگوں کو اپنی دیگر ضروریات سے زیادہ اپنے تحفظ کی فکر ہوتی ہے تو تم نے بھی اپنے تحفظ کی فکر کرنی ہے۔ یسوع مسیح کی ہمیشہ سے تعلیم عدم تشدد کی ہے، انہوں نے کبھی مسلح جدوجہد کا نہیں کہا، اور اگر کبھی مسیحوں نے یسوع مسیح کی ان باتوں کو نظر انداز کر کے ایسا کیا بھی تو اس کا ہمیشہ خدا کے کام کا نقصان ہوا اور کبھی بھی اس سے فائدہ نہیں ہوا ہے۔ اور ہمیں بھی وہی کچھ کرنا ہے جو یسوع مسیح نے خود کیا، یعنی انہوں نے صلیب اٹھائی اور ہم نے بھی صلیب اٹھانی ہے۔ Think biblically, live purposefully, have a very good day.